نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی، اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، اور موت تک، قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت فرمائے. ایمان والے بندے اور کافر کے ساتھ جو موت کے وقت کیفیات ہیں، اور جو موت کے وقت قبض روح کی تکلیف ہے یا ایمان والے بندے کے لیے راحت ہے، اس پر احادیث مبارکہ عرض کی جا رہی تھی. اب اس کے بعد ہے ایمان کی جزا جنت، یعنی ایک انسان دنیا میں اللہ پر ایمان لاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہے، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لاتا ہے، تقدیر کے خیر و شر پر ایمان لاتا ہے، قیامت کے دن پر ایمان لاتا ہے، جنت اور دوزخ پر ایمان لاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اس کے ایمانیات کا حصہ ہیں، اور یہ سب چیزیں ایسی ہیں کہ نہ اس نے اللہ کو دیکھا، نہ اللہ کے رسول کو دیکھا. اللہ کی کتاب پر ایمان ہے، اس پر بھی یقین ہے کہ اللہ کی سچی کتاب ہے. تو ایک ایسا ایمان جو ایمان بالغیب ہے، کہ جن چیزوں کو اس نے دیکھا نہیں لیکن ان چیزوں پر یہ ایمان لے آیا، اور پھر اس نے اس ایمان کے تابع اپنی زندگی کو گزارا. یعنی جن چیزوں کو اللہ نے کہا کہ یہ کام کرنے کا ہے تو کر لیا، جن کاموں سے روکا کہ ان کاموں سے رک جاؤ، یہ نافرمانی ہے، یہ گناہ ہے، ان چیزوں سے رک گیا، باز آ گیا. تو زندگی کے اندر یہ اپنے ایمان کے تقاضوں کو پورا کرتا رہا، اور ظاہر ہے کہ زندگی بہت محدود ہے، اور اس زندگی کے بعد جو زندگی آنے والی ہے، آخرت کی زندگی، وہ کبھی نہ ختم ہونے والی ہے. تو اللہ تعالیٰ ایمان والے بندے سے ایسا خوش ہوتے ہیں کہ جو دنیا میں اللہ پر ایمان لاتا ہے، ایمان کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے، اللہ نے ایسے انعامات اور ایسی جنت کو اس کے لیے تیار کیا کہ نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی کے ذہن میں اس کا وسوسہ گزرا کہ وہ نعمتیں کیسی ہیں. اور وہ نعمتیں اس دنیا کی تھوڑی سی مشقت پر ہیں، تھوڑی سی مشقت ہے نیکی کے کرنے میں، اور تھوڑی مشقت ہے گناہ سے بچنے میں. بس جو آدمی اس طرح زندگی گزار لے، پھر ابد الآباد کے لیے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ کی آغوش رحمت میں چلا جاتا ہے، نعمتوں میں چلا جاتا ہے، راحتوں میں چلا جاتا ہے، اور وہ نعمت اور راحت کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. دنیا کے اندر اگر کسی کے پاس نعمت ہے، راحت ہے، تو دنیا کی نعمت اور راحت سے یہ خطرہ لگا ہوا ہے کہ آج ہے کل باقی نہ رہے، آج صحت ہے کل باقی نہ رہے، آج کوئی انسان کے پاس مال ہے کل وہ باقی نہ رہے. تو دنیا کے اندر ہر نعمت کے ساتھ خطرہ اور خدشہ لگا ہوا ہے کہ جو آج نعمت ہے وہ کل باقی رہے نہ رہے. انسان آنکھ سے دیکھ رہا ہے، اس کی بصارت باقی رہے یا نہ رہے، زبان سے بول رہا ہے، یہ گویائی باقی رہے یا نہ رہے، پیروں سے چل پھر رہا ہے تو یہ صلاحیت باقی رہے یا نہ رہے. تو دنیا میں ہر نعمت کے ساتھ زوال کا اندیشہ لگا ہوا ہے، خطرہ لگا ہوا ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خطرہ ہے کہ اگر اس دنیا کے اندر اس نے گناہ کی ہے، نافرمانی کی، اور ہے ایمان والا بندہ، تو آخرت کی پکڑ اور سزا کا ڈر بھی لگا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں اگر ایک ایمان والا بندہ گناہ بھی کرتا ہے، اسے گناہ کر کے اس گناہ کی وہ لذت حاصل نہیں ہوتی جو کافر کو حاصل ہوتی ہے، کیونکہ اس کو ڈر ہے کہ میں نے جواب دینا ہے، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے،
موت کی منزل سے گزرنا ہے، قبر کی منزل سے گزرنا ہے، اور پھر اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ یہ جواب دہی کا ڈر ایسا ہے کہ انسان کو گناہ کی لذت بھی حاصل نہیں ہوتی. تو اللہ نے وہ جو نعمتیں انسان کے لیے تیار کی ہیں، اور وہ انسان کا اصلی گھر ہے. جنت کیا ہے؟ ایمان والے بندے کا اصلی گھر ہے. یہ دنیا اس کا گھر نہیں ہے. یہ دنیا تو ایک راہ گزر ہے، مسافر خانہ ہے، راہ گزر ہے یہ دنیا، بستی نہیں. راہ گزر ہے دنیا، یہ بستی نہیں، جائے عیش و عشرت و مستی نہیں. کہ یہ عیش و عشرت کی جگہ نہیں ہے، یہ کوئی مستی کے ساتھ رہنے کی جگہ نہیں ہے. ایک دن مرنا ہے آخر، موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر، موت ہے. تو یہاں پر جنت کی نعمتوں کو بیان کیا، اور یہ نعمتوں کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے بیان فرمایا کہ جب آدمی ان نعمتوں کے بارے میں سنے گا، پڑھے گا، سنے گا، تو اس کے دل کے اندر ایک رغبت پیدا ہوگی کہ بھئی ان نعمتوں کو حاصل کرنا چاہیے. جیسے انسانوں کی طبیعتیں مختلف ہوتی ہیں، بعض طبیعت میں اتنی سلامتی ہوتی ہے کہ بغیر کسی کے کچھ کہے وہ اپنے ماں باپ کا کہنا مانتے ہیں، ماں باپ کی مرضی کے خلاف کوئی کام نہیں کرتے. ایسے بچے بھی گھروں میں ہوتے ہیں، انہیں کہنا نہیں پڑتا، ہر کام خود بخود صحیح کرتے ہیں. اور ایسے بچے بھی ہوتے ہیں کہ جنہیں ڈانٹنا پڑتا ہے، ڈانٹنا پڑتا ہے، ڈرانا پڑتا ہے، کچھ دھمکانا پڑتا ہے. تو ڈانٹ سے، ڈپٹ سے، دھمکانے سے جب وہ صحیح کام کرتے ہیں. اور بعض بچے ایسے ہوتے ہیں کہ انہیں کچھ لالچ دینی پڑتی ہے کہ بھئی یہ کام کرو تو تمہیں یہ انعام ملے گا. اب اس انعام کے لالچ میں وہ کام کرنے لگتا ہے. تو اسی طرح انسان آخرت کے معاملے میں جو انسانوں کے رویے ہیں وہ بھی تین ہی قسم کے ہیں، کہ بعض بندے تو ایسے ہیں ان کی طبیعت میں اتنی سلامتی ہے کہ ان کا گناہ کی طرف تو میلان ہوتا ہی نہیں ہے، بس نیکی کی طرف طبیعت چل رہی ہے، نیکی کر رہے ہیں، گناہ سے اپنے آپ کو بچا رہے ہیں، تو یہ بھی اللہ کے بندے ہیں. اور دوسری قسم کے وہ بندے ہیں کہ جن کے لیے احادیث مبارکہ میں، قرآن میں وعیدوں کو بیان کیا کہ یہ گناہ کیا تو یہ سزا ہوگی، یہ عذاب ہوگا، یہ پکڑ ہوگی، ڈرایا گیا، ترہیب. ایک ہے ترغیب، ایک ہے ترہیب. تو ایک ایسا مضمون بیان کیا گیا کہ جس سے ڈر اور خوف پیدا ہو کہ بھئی اگر میں نے بد نظری کری تو یہ عذاب ہوگا، جھوٹ بولا تو یہ عذاب ہوگا. تو اس عذاب کو سوچ کر اس کے ڈر سے انسان اللہ کی نافرمانی سے، گناہ سے باز آ جائے. اور تیسرا وہ ہے کہ جن کے لیے اللہ نے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے نعمتوں کو بیان کیا کہ جنت ایسی ہے، جنت کے اندر ایسے انعامات ہیں، وہ نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی ذہن میں وسوسہ گزرا، اللہ نے اس کو ایسا بنایا ہے. تو بہت سی طبیعتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب ان انعامات کو وہ سنتی ہیں، نعمتوں کو سنتی ہیں، اچھا اگر ہم نماز پڑھیں گے تو یہ ملے گا، ہم قرآن مجید کی تلاوت کریں گے تو یہ ملے گا، تو انسان کی طبیعت نیکی کی طرف چلنے لگتی ہے، وہ ان کاموں کو کرنے لگتا ہے کہ اچھا اس کا صلہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ساتھ میں آسمان پر ملاقات ہوئی، اور وہ بیت المعمور سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے. جیسے زمین پر بیت اللہ ہے، آسمانوں پر بیت المعمور ہے، اور اس کا طواف ایسے ہی کیا جاتا ہے جیسے بیت اللہ کا طواف کیا جاتا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا پیغام دیا؟ کہا کہ اپنی امت سے کہہ دینا کہ جنت جو ہے وہ چٹیل میدان ہے، اس میں کوئی محلات نہیں ہے، کوئی چیزیں نہیں ہیں، ہاں کچھ کرو گے تو وہاں سب چیزیں لگ جائیں گی. جیسے زمین خالی زمین ہو، کوئی سوچے کہ فصل لگ جائے تو کیسے لگ جائے گی، بھائی کچھ محنت کرو گے، بیج ڈالو گے تو فصل بھی لگ جائے گی. تو ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغام دیا اور آپ کی امت کے نام دیا کہ جنت ایک چٹیل میدان ہے، بس اس کے جو درخت ہیں، اس کے جو محلات ہیں، اس کی جو حور و قصور ہیں، وہ انسان کے نیک اعمال ہیں.
اب جیسا نیک عمل کر کے یہاں سے جائے گا ویسے ہی صلہ وہاں پہ پائے گا. تو یہ جنت کے انعامات کو جو ذکر کیا ایمان والے بندے کے اندر ایک رغبت پیدا کرنے کے لیے. اور اسی طرح ایک بات مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اور بیان فرمائی, فرمایا کہ جوانی کی عمر میں انسان جوان ہے تو جوانی کی عمر میں تو اسے اللہ کی جو وعیدیں ہیں پکڑ اور سزا کے بارے میں اس کو سوچنا چاہیے تاکہ اندر خوف پیدا ہو اور اللہ کی نافرمانی سے بچے, اللہ کے عذابوں کو سوچے, اس کی پکڑ کو سوچے, اس کی سزا کو سوچے, تاکہ ڈر اور خوف کی وجہ سے انسان گناہوں سے بچ جائے. اور جب آدمی بڑھاپے کے قریب پہنچ جائے, بڑھاپے کی عمر میں پہنچ جائے, اب اگر اس نے اللہ کے عذابوں کو سوچا تو مایوسی پیدا ہو جائے گی کیونکہ بڑھاپے میں کچھ کرنے کی ہمت تو رہتی نہیں. تو مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بڑھاپے کی عمر میں اللہ سے امید کو قائم کرے, خوف کو نہیں, امید کو قائم کرے, اور بڑھاپے میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو سوچے, جنت کی نعمتوں کو سوچے, تو اللہ سے امید پیدا ہوگی, مایوسی دور ہو جائے گی. تو جوان آدمی کو ڈر اور خوف پیدا کرنے کے لیے اللہ کے عذابوں کو, سزا کو, پکڑ کو سوچنا چاہیے. اسی طرح جب انسان کے نفس میں شرارت زیادہ ہو, گناہوں کے تقاضے اور میلانات زیادہ ہوں, اب اس سے بچنے کا کیا طریقہ ہے؟ اس سے بچنے کا طریقہ کوئی وظیفہ نہیں ہے, اس کا ایک طریقہ تو مخالفت نفس ہے کہ اپنے نفس کی خواہش کی مخالفت کرے. کہ یہ نہیں کہ جو جی میں آیا وہ کر لیا, نہیں, مخالفت نہیں کرنا. کیوں؟ اللہ کو ناراض نہیں کرنا, اللہ کو راضی کرنا ہے, مخالفت نفس. اور دوسری چیز یہ ہے اللہ کے عذابوں کو سوچنا, اللہ کی پکڑ کو سوچنا کہ اگر میں نے یہ کیا تو یہ پکڑ ہے, یہ سزا ہے. تو اپنے نفس سے یہ کہے کہ کیا تو اس سزا کو برداشت کر سکتا ہے؟ تو اندر سے یہ کہے گا کہ نہیں, میں تو اس سزا کو برداشت نہیں کر سکتا. اور یاد رکھیے کہ اپنے آپ سے مکالمہ ضرور کرنا چاہیے. آج بھی مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے واعظ میں گزرا اثر کے بعد کی مجلس میں کہ یہ اپنے آپ سے جو مکالمہ ہے نا, اپنے نفس سے باتیں کرنا, اپنا محاسبہ کرنا. حضرت نے فرمایا کہ بلا ناغا روزانہ ہر انسان کو یہ کام کرنا چاہیے, بلا ناغا اپنے بارے میں کسی خوش فہمی میں مبتلا نہ رہے, بلکہ روزانہ اپنا محاسبہ کرے کہ میرا دن کیسا گزرا, اپنے آپ سے باتیں کرے, اللہ سے پناہ مانگے, اللہ سے ڈرے, اللہ سے معافی مانگے, اللہ سے صلح کر کے سوئے. تو اپنے آپ سے مکالمہ کہ نفس کہتا ہے کہ گناہ کر لے, تو کہنا چاہیے کہ گناہ تو میں کر لوں لیکن جو عذاب ہوگا اس کو برداشت کر لے گا, جہنم کی آگ کو برداشت کر لے گا. وہ کہے گا کہ نہیں, برداشت تو نہیں کر سکتا, پھر گناہ کیسے کر لوں؟ اگر گناہ کیا تو جہنم کی آگ میں جلنا ہوگا, قبر کا اندھیرا, قبر کی تنگی, قبر کی ازدہے, اس کو کیسے برداشت کر لے گا؟ تو فوراً ایک ڈر اور خوف پیدا ہوتا ہے کہ نہیں نہیں نہیں, میں وہ عذاب وہ سزا برداشت نہیں کر سکتا. تو پھر انسان گناہ سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے. تو یہ اپنے آپ سے مکالمہ یہ بہت ضروری ہے. پہلی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, یعنی حدیث قدسی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ بات جو اللہ کی طرف سے نقل فرمائیں وہ حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ چیز تیار کر رکھی ہے کہ آج تک نہ کسی آنکھ نے اس جیسی کسی چیز کو دیکھا ہے, نہ کسی کان نے سنا ہے, نہ کسی کے دل میں اس کا تصور تک آیا ہے. یعنی کوئی ہوتا ہے نا انسان کی سوچ کی فکر کی کوئی رسائی ہو, اس تخیل کی, تخیل میں وہ چیز لے آئے. کہ بہت سی چیزیں انسان اپنے تخیلات کے اندر لے آتا ہے کہ بھئی ہاں ایسا ہوگا, ایسا ہوگا, ایسا ہوگا, نہیں, اس سے بھی وراء الورا ہے, اس کی سوچ میں بھی نہیں آ سکتی, اس کے تخیل میں وہ چیز نہیں آ سکتی جو اللہ نے اس کے لیے تیار کی ہے. نہ کسی آنکھ نے دیکھا, نہ کسی کان نے سنا, اور نہ کسی کے دل میں اس کا تصور گزرا.
اگر تم اس بات کی تصدیق چاہو تو قرآن کریم کی یہ آیت فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، یعنی کوئی شخص بھی نہیں جانتا کہ ان کے لیے کیا چیز چھپا کر رکھی گئی ہے. اب جیسے آج کہتے ہیں نا کسی کو سرپرائز دینا، سرپرائز کہ جی کوئی چیز گھر لے گئے پہلے سے نہیں بتایا، بچوں کے لیے کوئی تحفہ، کسی کو گفٹ، کوئی بیوی بی کے لیے اچھا سا تحفہ، اور اچانک جا کر دیا تو کہتے ہیں یہ سرپرائز ہو گیا. تو یہ بھی سرپرائز ہے کہ اس کو دیکھ کر یہ خود مبہوت ہوگا، حیرت کے اندر ہوگا، اچھا ایسی بھی نعمتیں ہو سکتی ہیں، ایسے بھی محلات ہو سکتے ہیں کہ جس کی اینٹیں جو ہیں وہ اس کا گارا مجھ پر امبر کا ہو اور وہ موتیوں سے محلات تعمیر کیے گئے ہوں. تو ایسے ایسے محلات بھی ہو سکتے ہیں. جب دنیا میں اینٹ گارے کے مکان دیکھے ہیں اور وہاں کے محلات جو ہیں وہ موتی کے اور مشک اور عنبر کی خوشبو سے معطر، انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، کہ کوئی شخص بھی نہیں جانتا کہ ان کے لیے کیا چیز چھپا کر رکھی گئی ہے. اور من قرۃ اعین جو آنکھ کی ٹھنڈک کا سبب ہے، آنکھ کی ٹھنڈک کا سبب ہے کہ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو انسان دیکھتا ہے تو آنکھ کو ٹھنڈک حاصل ہوتی ہے اور وہ اچھی چیز سے حاصل ہوتی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں ایک کوڑے کے برابر جگہ، جنت میں ایک کوڑے کے برابر جگہ دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے سب سے بہتر ہے. یعنی جیسے کہیں کوڑے کی جگہ ہوتی ہے نا، کچرا ڈھیر کر دیتے ہیں کوڑے کا، تو ظاہر ہے کہ وہ جگہ سب سے نکمی جگہ ہوتی ہے کہ جہاں لوگ کچرے کا ڈھیر کر دیتے ہیں. تو جنت کے اتنی سی جگہ جو کوڑے کی جگہ کے برابر بھی ہو، اتنی چھوٹا سا حصہ، فرمایا کہ دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سب سے وہ بہتر ہے. کیونکہ دنیا اور آخرت کا وہ جوڑ نہیں ہے، کوئی جوڑ نہیں ہے. اسی لیے کہ اللہ والے فرماتے ہیں کہ بھائی دنیا میں چاہے لاکھ خوبیاں ہوں، لاکھ نعمتیں ہوں، حالانکہ یہاں پہ دکھ بھی ہے، تکلیف بھی ہے اور راحت بھی ہے، دونوں چیزوں کا مجموعہ ہے. دنیا کے اندر یہ نہیں ہے کہ راحت ہی راحت ہو، لیکن اگر دنیا میں یہ کہا جائے کہ لاکھ اس کے اندر نعمتیں ہیں، راحتیں ہیں، عیش و عشرت ہے، سامان ہے، سب کچھ ہے، لیکن سب سے بڑی اس کی خرابی یہ ہے کہ یہ فانی ہے، اس کو فنا ہے، اور ظاہر ہے کہ جو چیز فانی ہو بالآخر اس کو چھوڑنا پڑتا ہے. اور فرمایا کہ آخرت میں، جنت میں، یوں تو وہ جنت ایسی ہے جس کے بارے میں ابھی فرمایا، نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی کے دل پہ وسوسہ گزرا، لیکن اگر جنت میں کچھ بھی نہ ہو، وہاں کوئی راحت نہ ہو، کوئی خوشی نہ ہو، کوئی نعمت نہ ہو، کچھ بھی نہ ہو، لیکن اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ باقی ہے، وہ باقی ہے. اس لیے اس فانی پر اس باقی کو ترجیح دینا چاہیے. اور حدیث میں بھی آتا ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ یہ دنیا سفر کرتی ہوئی جا رہی ہے اور آخرت سفر کرتی ہوئی آ رہی ہے، اور ان قریب اس کا ملاپ ہونے والا ہے. یعنی جب دونوں چیزیں متحرک ہوں تو اس کا ملاپ جلدی ہو جاتا ہے. یہ دنیا سفر کرتی ہوئی جا رہی ہے اور آخرت آ رہی ہے، ان قریب اس کا ملاپ ہونے والا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ بھائی تم اس فانی پر اس باقی کو ترجیح دینا، کیونکہ کچھ دنیا کے چاہنے والے ہیں، کچھ آخرت کے چاہنے والے ہیں. اگر تم سے یہ ہو سکے کہ اس فانی پر اس باقی کو ترجیح دو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور وہ ترجیحات جو ہے نا، وہ ترجیحات وہ روزمرہ ہمارے سامنے آتی ہیں. اب انسان سوچ لے کہ اس وقت وہ کیا کرتا ہے کہ کوئی گاہک کو سودا بیچا، اب اس کے عیب کو چھپا لیا. اب یہاں ترجیح کیا ہونی چاہیے تھی؟ عیب بتا کر سودا بیچتا، اس کو دھوکا نہ دیتا. اب ترجیح تو ہے، ترجیح کس چیز کو ہے؟ دنیا کو ترجیح، آخرت کو ترجیح نہیں ہے. اگر آخرت کو ترجیح ہوتی تو اس کے عیب کو نہ چھپاتا، جھوٹ نہ بولتا،
کم نہ ناپتا کم نہ تولتا، کیونکہ آخرت کو ترجیح دینی تھی نا، اور دل میں یقین ہوتا کہ رزق کا رازق تو اللہ ہے، روزی تو اللہ نے دینی ہے. اسی طرح انسان سوچتا چلا جائے کہ اس کی ترجیحات میں کیا شامل ہے، اور ایسے مواقع پر جہاں یہ انسان کے لیے ایک ٹکراؤ کی صورت آ جاتی ہے دو چیزوں کے درمیان، اب وہاں پہ کرتا کیا ہے؟ اس ٹکراؤ میں کس کو غالب کرتا ہے، کس کو مغلوب کرتا ہے؟ اللہ کی خواہشات کو، اللہ کی رضا کو غالب کرتا ہے، یا اس دنیا کی چاہت کو غالب کر دیتا ہے؟ ہر انسان اپنے بارے میں فیصلہ کر سکتا ہے. حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں 100 درجے ہیں، جنت میں 100 درجے ہیں، اور ان میں سے ہر 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہے، یعنی ایک درجہ دوسرے درجے سے اتنے فاصلے پر ہے جیسے آسمان اور زمین کے درمیان فاصلہ ہے. اور پھر 100 درجے، کتنی بلند وہ جنت ہوگی کہ جس کے اتنے درجات اوپر ہوں گے. اور فرمایا کہ فردوس، جنت الفردوس، تو فردوس اپنے درجات کی بلندی کے اعتبار سے سب جنتوں سے اعلیٰ و برتر ہے، وہ سب سے اوپر ہے، سب سے اعلیٰ بھی ہے اور سب سے برتر بھی ہے. اور اسی فردوس سے، یہ جو فردوس ہے، اسی فردوس سے بہشت کی 4 نہریں نکلتی ہیں، اور فردوس ہی کے اوپر عرش الہی ہے، اللہ کا جو عرش ہے وہ فردوس کے اوپر ہے. بس جب تم خدا سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، یعنی جب بھی اللہ سے جنت کا سوال کرے تو اللہ سے جنت الفردوس کا سوال کرے کہ یا اللہ جنت الفردوس عطا فرما. اور پھر آسان بھی تو اللہ نے کتنا بنایا نا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدمی 3 مرتبہ جنت کا سوال کرتا ہے کہ یا اللہ جنت عطا فرما دے، یا اللہ جنت عطا فرما دے، یا اللہ جنت عطا فرما دے، تو جنت بھی کہہ اٹھتی ہے کہ اے اللہ اس کو مجھ میں داخل فرما. اور جب 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگتے ہیں کہ یا اللہ جہنم سے بچا لے، اس کے عذاب سے بچا لے، اس کی آگ سے بچا لے، تو جہنم بھی پکار اٹھتی کہ یا اللہ اسے مجھ میں داخل نہ کیجیے. تو ہمیں اللہ سے جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے اور جنت الفردوس کا اللہ سے سوال کرنا چاہیے. اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، انك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، یا اللہ اپنے رضا والے کاموں کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اس دنیا پر ہمیں آخرت کو ترجیح دینے والا بنا، یا اللہ آخرت کی رغبت دلوں میں پیدا فرما، اعمال آخرت کا یا اللہ اہتمام کرنے والا بنا. یا اللہ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی جن نعمتوں کا ذکر فرمایا، اے اللہ ہمارا استحقاق تو نہیں ہے، یا اللہ ہم کمزور ہیں ضعیف ہیں، تیرے عذابوں کی سہار نہیں ہے، بلا استحقاق کے یا اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرما.
اے اللہ بلا استحقاق کے جنت الفردوس عطا فرما، اے اللہ بلا استحقاق کے جنت الفردوس عطا فرما، اے اللہ ہمیں بھی عطا فرما، ہمارے ماں باپ کو عطا فرما، ہمارے بیوی بچوں کو عطا فرما، ہمارے بہن بھائیوں کو عطا فرما، ہمارے اعزاء اقربا کو عطا فرما، دوست احباب متعلقین کو عطا فرما، پوری امت حبیب کو عطا فرما، اے اللہ جنت الفردوس میں یا اللہ ہمیں ٹھکانہ عطا فرما، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب اور آپ کا جوار اور دیار ہمیں نصیب فرما، آپ کی شفاعت یا اللہ ہمیں نصیب فرما، اور آپ کی شفاعت سے جنت الفردوس عطا فرما، یا اللہ سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو از غیب پورا فرما، سب کے علم میں عمل میں رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما، رزق ظاہر بھی عطا فرما، یا اللہ رزق باطن بھی عطا فرما، اپنی محبت اور معرفت کا رزق عطا فرما، اے اللہ جنت الفردوس کا رزق عطا فرما، یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو خطا فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ہر امید کو یا اللہ اپنی ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، یا اللہ ایمان کی ترقی اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا سلامتی کا گہوارہ بنا، یا اللہ ہر قسم کی بد امنی بے چینی بے سکونی کو دور فرما، یا اللہ اس ملک میں معاشی معاشرتی اخلاقی استحکام عطا فرما، یا اللہ جو اس ملک میں انتشار اور افتراق پھیلانا چاہے اے اللہ تو اسے تباہ و برباد فرما، اسے نشان عبرت بنا، کیفر کردار تک پہنچا، ایسے لوگوں کو یا اللہ بے نقاب فرما، ایسوں کے وجود سے یا اللہ اس ملک کو پاک فرما، اس ملک کی تا قیام قیامت یا اللہ حفاظت فرما، اس میں دین کا بول بالا فرما، اہل دین کی عظمت کو یا اللہ قائم فرما، یا اللہ سب کے گھروں میں چین سکون عافیت راحت عطا فرما، نعمتیں برکتیں عطا فرما، نعمتوں کی فراوانی عطا فرما، ہر قسم کی قلت سے دقت سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ نعمتوں کے چھن جانے سے عافیت کے لوٹ جانے سے اپنی شامت اعمال سے یا اللہ تیری پناہ چاہتے ہیں، اے اللہ تو ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، اپنی حفاظت میں لے لے، یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا، اولاد کا مستقبل یا اللہ تابناک بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، جو بچے بچیاں یا اللہ بے نکاحے بیٹھے ہیں ان کے لیے نباہ والے جوڑ کے رشتے عطا فرما، تمام والدین کو اس فریضے سے سبکدوش فرما، یا اللہ والدین کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت عطا فرما، یا اللہ اپنی رحمتوں کا برکتوں کا راحتوں کا نزول فرما، زحمتوں کو دور فرما، یا اللہ ہمیں عافیت دارین عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم امين برحمته.